يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. أهل إيمان مدد حاصل کرو صبر سے اور نماز. إن الله مع الصابرين. يقينا الله صابروں کے ساتھ صبر کرنے والوں کے ساتھ. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات. کبھی نہ کہنا اس کو جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائے کہ وہ مردہ ہے. ولا احیاء ولكن لا تشعر. وہ زندہ ہے لیکن تمہیں اس کا شعور نہیں. ولنبلونكم اور ہم تمہیں لازما آزمائیں گے بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات. خوف سے آزمائیں گے بھوک سے آزمائیں گے فاقے آئیں گے اور جان اور مال اور ثمرات کا ضیاع ہوگا نقصان ہوگا. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اے نبی بشارت دے دیجئے صبر کرنے والوں کو. صبر کرنے والے کون؟ جب ان پر کوئی مصیبت آئے کوئی تکلیف آئے کوئی آزمائش آئے تو وہ کہیں ہم اللہ ہی کے ہیں اللہ ہی کی طرف ہمیں لوٹ جاتے ہیں. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. أهل إيمان مدد حاصل کرو صبر سے اور نماز. إن الله مع الصابرين. يقينا الله صابروں کے ساتھ ہے صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. ولا تقولوا